जून 1958 की एक दोपहर सदर सिकंदर मिर्ज़ा मामूल के मुताबिक पूरे 1 बजे अपने कमरे से उठकर अपने सेक्रेटरी कुदरतुल्लाह शहाब की दफ्तर की खिड़की के पास आए। मामूल के मुताबिक उन्होंने अपने सेक्रेटरी से पूछा, कोई ज़रूरी काम तो नहीं? नफ़ी में जवाब मिलने पर वो खुदा हाफिज़ कहकर ऐवान सदर की जानब चल पड़े, लेकिन थोड़ी ही दूर चलने के बाद दोबारा तेज़ तेज़ कदमों से वापस आते दिखाई। सिकंदर मिर्ज़ा कुदरतुल्लाह शहाब के कमरे में आए और कहा कि वो एक ज़रूरी बात तो भूल ही गए थे। यह कहकर उन्होंने शहाब की मेज़ से एक वर्क उठाया और वहीं खड़े खड़े वज़ीर आज़म फ़िरोज़ खान नून के लिए एक 2 सतरी नोट लिखा। इस नोट में उन्होंने वज़ीर आज़म को लिखा कि हमारी बाहमी मुतफ़क्का राय के मुताबिक बर्री फ़ौज के कमांडर इन चीफ़ के तौर पर जनरल मोहम्मद अयूब खान की मुलाज़मत में 2 साल की तोसी के अहकामात फ़ौरी जारी कर दिए जाएँ। सदर सिकंदर मिर्ज़ा ने इस पर मोस्ट इमीडिएट का लेबल अपने हाथ से लगाया और सेक्रेटरी कुदरतुल्लाह शहाब को हुक्म दिया कि ये नोट सेक्रेटरी खुद जाकर अमले के बजाय वज़ीर आज़म को बराह रास्त पहुँचाएँ। कुदरतुल्लाह शहाब अपनी खुद नवेश्त शहाबनामा में लिखते हैं, ये मुख्तसर सा परवाना बड़ी उजलत में और इस कदर लापरवाही के आलम में लिखा गया था कि सदर सिकंदर मिर्ज़ा के होंठों में लटके हुए सिगरेट की राख भी इस पर 2 बार गिर चुकी थी, लेकिन कागज़ के इस छोटे से पुर्जे ने हमारी मुल्क की तारीख का रुख मोड़ दिया। अगर जून 1958 में जनरल अयूब खान की मियाद मुलाजमत में 2 साल की तोसी ना होती तो पाकिस्तान की तकदीर का सितारा जिस अंदाज से चमकता, इसका जायचा तैयार करने के लिए किसी खास इल्म नजूम की ज़रूरत नहीं है। नाजरीन, जनरल अयूब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का फ़ैसला अचानक नहीं हुआ था, बल्कि ये इन सिलसिला वार वाक़यात की एक कड़ी थी जिसने पाकिस्तान में 7 अक्टूबर 1958 को पहले मार्शल लॉ की राह हमवार की। इस सिलसिले का आगाज़ पाकिस्तान बनने के फौरी बाद ही हो गया था। पाकिस्तान के क़याम के इब्तदाई बरसों से ही सियासी निज़ाम अदम इस्तेहकाम से दो चार था। मुल्क बनने के 1 साल बाद बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्नाह दुनिया से रुखसत हो गए और इसके साथ ही मुल्क बनाने वाली जमात मुस्लिम लीग में इक़्तिदार की कशमकश का आगाज़ हुआ, जिसने आगे चलकर मुल्क में गैर जमहूरी ताकतों को आगे या यूँ कहिए कि बहुत आगे आने का मौका फराहम किया। नाजरीन, सियासी हालात ने एक और बड़ी करवट उस वक़्त ली जब मुस्लिम लीग के अहम रहनुमा और पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाक़त अली ख़ान को 16 अक्टूबर 1951 को रावलपिंडी के एक जलसा याम में कत्ल कर दिया गया। कहने वाले कहते हैं कि यह कत्ल भी एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत किया गया था। लियाक़त अली ख़ान के कत्ल के बाद इस वक़्त के वज़ीर ख़ज़ाना ग़ुलाम मोहम्मद वज़ीर आज़म बनने की तैयारी कर रहे थे, लेकिन गवर्नर जनरल ख्वाजा नाज़मुद्दीन ने यह मंसूबा नाकाम बना दिया और ग़ुलाम मोहम्मद को गवर्नर जनरल बनाकर खुद वज़ीर आज़म का ओहदा संभाल लिया। पाकिस्तान की तारीख पर गहरी नज़र रखने वाले ख्वाजा नाज़मुद्दीन के इस इक़दाम को पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी में इक़्तिदार के लिए मुकाबले का नुक्ता आगाज़ करार देते हैं। पाकिस्तान के अबूरी आइन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के मुताबिक वज़ीर आज़म की मौत की सूरत में गवर्नर जनरल को नई काबीना बनाने की जिम्मेदारी दी गई थी। गवर्नर जनरल ने इसके बजाय खुद ही वज़ारत उज़्मा संभाल ली। इस फैसले से आइन में दिया गया इंतकाल इक़्तिदार का तरीका गैर मुतल्लिक हो गया और पार्लियामेंट और अवाम की राय भी बेवक़्त हो गई। मुस्लिम लीग का बंगाली ग्रुप वज़ारत उज़्मा हासिल करने के लिए बेचैन था। इनका ख्याल था कि गवर्नर जनरल बेइख्तियार और महज आइनी सरबराह होता है, इसीलिए उन्होंने ग़ुलाम मोहम्मद को ये ओहदा देने की हमायत की, लेकिन इनके अंदाज़े गलत साबित हुए। ग़ुलाम मोहम्मद वो पहले सरकारी अफसर थे जिन्हें वज़ीर आज़म लियाक़त अली ख़ान ने मालियाती अमूर के तजर्बे की वजह से काबीना में शामिल किया था। एक नुज़ायदा मुल्क में कोई मुतफ़क्का आइनी बंदोबस्त ना होने की वजह से ये एक अबूरी इंतज़ाम था, लेकिन बाद में ग़ुलाम मोहम्मद गवर्नर जनरल बन बैठे। बाद में वज़ीर आज़म ख्वाजा नाज़मुद्दीन की काबीना में भी एक और सरकारी अफसर चौधरी मोहम्मद अली को ख़जाना का कलमदान दे दिया गया। इसके अलावा सूबाई वज़राए आला की बार बार बरतरफी और गवर्नर राज का नफाज ब्यूरोक्रेसी के सियासत में गलबे की मरकज़ी वजह थी। क़याम पाकिस्तान के बाद 7 बरसों में 10 सूबाई वज़राए आला को करप्शन के इल्ज़ामात की बिना पर बरतरफ किया गया और सूबों में गवर्नर राज नाफिज किए गए। नाजरीन, गवर्नर राज का मतलब होता है ब्यूरोक्रेसी की हुकूमत।
بار بار گورنر راج لگنے سے بیوروکریسی مضبوط ہوئی اور اسے اقتدار کا چسکا پڑ گیا۔ سیاسی اداروں کی اس کمزوری کی وجہ سے اہم فیصلوں اور پالیسی سازی میں بیوروکریٹس کا کردار بڑھتا چلا گیا۔ لیاقت علی خان کے بعد وزیر اعظم بننے والے خواجہ ناظم الدین ایک مخلص سیاستدان تھے، لیکن بیوروکریسی ان کی طرز حکمرانی کو پسند نہیں کرتی تھی۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ ان کا تعلق بنگال سے تھا۔ اب تک پاکستان کے قیام کو 6 برس سے زائد کا عرصہ ہو چکا تھا، لیکن سیاسی قیادت ملک کا متفقہ آئین نہیں بنا سکی تھی۔ قانون آزادی ہند 1947 کی دفعہ 18 اور گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 کو بعض ترامیم کے ساتھ عبوری آئین کے طور پر اختیار کیا گیا تھا۔ یہ محض انتظامی امور چلانے کے لیے تھا، لیکن ایک مکمل دستور کی ضروریات پوری نہیں کرتا تھا۔ لیاقت علی خان متفقہ آئین نہیں بنا سکے اور اس کے بعد خواجہ ناظم الدین بھی یہ کام نہ کر سکے۔ خواجہ ناظم الدین نے بنیادی اصولوں کی ایک کمیٹی بنا کر دستور ساز اسمبلی میں پیش کرنے کے لیے سفارشات تیار کرائیں، لیکن پارلیمان میں تمام صوبوں کی مساوی نمائندگی کی تجویز کی وجہ سے مسلم لیگ کے اندر ہی تنازعات پیدا ہو گئے۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ ممتاز دولتانہ کا خیال تھا کہ یکساں نمائندگی کے فارمولے سے پنجاب کو نقصان ہوگا، جبکہ خواجہ ناظم الدین کا موقف تھا کہ دولتانہ بنیادی سفارشات تیار کرنے والی کمیٹی کا حصہ تھے اور اس کی سفارشات پر ان کے دستخط بھی تھے۔ البتہ دولتانہ کا کہنا تھا کہ انہوں نے ان سفارشات پر اختلافی نوٹ لکھا تھا۔ بہرحال اس معاملے پر خواجہ ناظم الدین اور ممتاز دولتانہ میں اختلافات بڑھ گئے اور ممتاز دولتانہ خواجہ ناظم الدین کو وزارت سے ہٹانے کی ترکیبیں سوچنے لگے۔ اسی دوران احمدیوں کو غیر مسلم قرار دلانے کی تحریک شروع ہو گئی۔ اس تحریک کا مطالبہ تھا کہ احمدی جماعت سے تعلق رکھنے والے وزیر خارجہ سر ظفر اللہ خان کو کابینہ سے برطرف کیا جائے۔ چنانچہ دولتانہ صاحب نے اینٹی قادیانی تحریک کو غنیمت جانا اور اسے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کا منصوبہ بنا لیا۔ خواجہ ناظم الدین کے مذہبی جھکاؤ، کاہلی، علماء سے خوف اور نااہلی نے اس تحریک کو پھلنے پھولنے کا موقع فراہم کیا۔ اس تحریک کے نتیجے میں اس وقت کے مغربی پاکستان میں کئی شہروں میں امن و امان خراب ہوا۔ ملک کے تقریباً ہر حصے سے مختلف دھڑوں کے درمیان تصادم کی اطلاعات موصول ہو رہی تھیں۔ لاہور میں حالات اس قدر بگڑ گئے کہ وہاں 6 مارچ 1953 کو مارشل لا نافذ کرنا پڑا۔ سکندر مرزا کے بیٹے ہمایوں مرزا نے اپنی کتاب پالیسی ٹو پاکستان میں لکھا ہے کہ ان کے والد ہی نے وزیر اعظم کو مارشل لا لگانے پر قائل کیا تھا۔ ان کی ہدایت پر سیالکوٹ ڈویژن سے میجر جنرل اعظم خان کو کمانڈ فراہم کی گئی، جنہوں نے تیزی سے صورتحال پر قابو پا لیا۔ اس آگ نے جہاں خواجہ ناظم الدین کو اپنی لپیٹ میں لیا، وہیں دولتانہ صاحب کا سیاسی آشیانہ بھی جلا کر راکھ کر دیا۔ خواجہ ناظم الدین لاہور پہنچے اور انہوں نے دولتانہ سے استعفیٰ لے لیا اور ان کی جگہ کہنہ مشق سول سرونٹ فیروز خان نون کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا گیا۔ ناظرین، یہ بحران ابھی پوری طرح قابو میں بھی نہیں آیا تھا کہ پاکستان میں خوراک کا بحران پیدا ہو گیا اور ملک کو اقتصادی مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ مورخین کے مطابق گورنر جنرل غلام محمد اس صورتحال پر نظر رکھے ہوئے تھے اور انہوں نے ان بحرانوں کو بنیاد بنا کر 17 اپریل 1953 کو خواجہ ناظم الدین کو وزارت عظمیٰ سے برطرف کر دیا اور اسمبلیاں تحلیل کر دیں۔ مگر ناظرین، گہری نظر رکھنے والے کہتے ہیں کہ در حقیقت غلام محمد گورنر جنرل کی حیثیت سے تمام اختیارات اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتے تھے، لیکن آئین سازی کی صورت میں یہ ممکن نہ ہوتا۔ خواجہ ناظم الدین ملک کا پہلا آئین بنانے کی کوششیں تیز کر چکے تھے اور اسی لیے غلام محمد نے انہیں برطرف کرنے کا فیصلہ کیا۔ گورنر جنرل کے اسمبلیاں تحلیل کرنے کے اس اقدام کے خلاف آئین ساز اسمبلی کے اسپیکر مولوی تمیز الدین نے سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ ہائی کورٹ کے جج جسٹس کارنیلیس نے گورنر جنرل کے اقدام کو اختیارات سے تجاوز قرار دیتے ہوئے کالعدم قرار دے دیا تھا۔ ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف گورنر جنرل نے اس وقت کی فیڈرل کورٹ میں اپیل دائر کر دی۔ ناظرین، اس کیس میں اس وقت کے چیف جسٹس محمد منیر نے وہ تاریخی فیصلہ صادر کیا جو پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ پر آج بھی ایک نشان ہے۔ انہوں نے نظریہ ضرورت کا سہارا لیتے ہوئے گورنر جنرل کے فیصلے کو برقرار رکھا۔
پاکستان میں لگنے والے پہلے مارشل لا پر کیلیفورنیا کے نیول پوسٹ گریجویٹ اسکول کے لیے اپنے تحقیقی مقالے میں محقق نعمان چودھری لکھتے ہیں کہ اس فیصلے سے فوج اور بیوروکریسی ملک میں بادشاہ گر بن گئے اور سیاستدانوں کو مزید دیوار سے لگا دیا گیا۔ ان کا کہنا ہے کہ جسٹس منیر کے اس فیصلے نے مستقبل کی فوجی مداخلت کی راہ بھی ہموار کی اور اقتدار کو طول دینے کے لیے بیوروکریسی اور فوجی قیادت کو عدلیہ پر انحصار کا راستہ بھی دکھایا۔ گورنر جنرل غلام محمد آئین سازی کے متعلق ہر قسم کا اختیار اپنے پاس رکھنا چاہتے تھے، اس لیے ان کا ارادہ تھا کہ وہ آئین ساز اسمبلی کی جگہ اپنی مرضی کے کچھ لوگوں کو نامزد کر کے ایک آئینی کنونشن تشکیل دے دیں اور اسی سے آئین بنوا لیں۔ غلام محمد کو عدالتی فیصلے سے یہ اختیار حاصل نہیں ہو سکا تھا اور عدالتی فیصلے میں انہیں یہ تجویز دی گئی تھی کہ وہ برطرف اسمبلیوں کی جگہ نئی اسمبلیوں کا انتخاب منعقد کرائیں۔ عدالتی فیصلہ آنے کے بعد گورنر جنرل غلام محمد نے قومی اسمبلی تحلیل کر دی، لیکن اکتوبر 1954 کو ایک اور بیوروکریٹ محمد علی بوگرا کو وزیر اعظم بنا دیا گیا اور ساتھ ہی اس وقت کے آرمی چیف جنرل ایوب خان کو بھی وزارت دفاع کا عہدہ دے کر کابینہ میں شامل کر لیا گیا، اور یوں وہ کھیل شروع ہوا جس میں بیوروکریٹ اور فوج مل کر وزیر اعظم تبدیل کرتے رہے اور سیاستدان عوام کی نظر میں مزید بے اعتبار ہوتے چلے گئے۔ ناظرین، پاکستان کے پہلے مارشل لا کی کہانی جاری ہے۔ جلد ہی اس سلسلے کی دوسری قسط کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک ہمیں دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔